قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آ اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا ایمان ملا قرآن ملا ان کے سچ سے ایمان ملا ان کے سچ سے قرآن ملا ان کے سچ سے رحمان ملا ان کے سچ سے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں بن مانگ دیا اور اتنا دیا یہ رحمت مفہوم سمجھ لو رحمت کا یہ رحمت کیسی رحمت ہے مفہوم سمجھ لو رحمت کا اس کو بھی گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں اس کو بھی گلے سے لگایا ہے جسے اپنا کسی نے بنایا نہیں بن مانگے دیا اور ان کا تو شعار کریمی ہے مائل بکرم کی رگت ہے ان کا تو شعار کریمی ہے مائل بکرم کی رہتے جو آیا اسے بھر بھر کے دیا جو آیا اسے بھر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا دیتا ہی رگا تھک ہار گئے لینے والے آواز کرم دیتا ہی رگا تھک ہار گئے لینے والے مگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی محروم کبھی لوٹایا نہیں بن مانگے
دینے مانگ دیا اور اتنا دیا خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی خورشید قیامت ارے مانا کہ قیامت ہی ہوگی ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں کیا ہم بے نبی کا سایہ نہیں کیا ہم نبی کا سایہ نہیں ہم ان کے گھبرائے کیوں ہم ان کے گھبرائے کیوں ہم ان کے گھبرائے کیوں شادی حشر ہے صدقے میں چھٹیں گے قیدی شادی حشر ہے صدقے میں چھٹیں گے قیدی عرش پر بھوم سے ہے دعوت مہمان عرب ہم ان کے گھبرائے کیوں ہم ان کے گھبرائے کیوں عرش سے مژدہ بلقیس شفاعت لایا عرش سے مژدہ بلقیس شفاعت لایا طائر سدرہ نشین مرغ سلیمان عرب ہم ان کے گھبرائے کیوں کیا ہم بے نبی کا سایہ نہیں بن حشر کا کھٹکا نہیں رہتا مجھے جب یاد آتا ہے کہ میرا کون والی ہے ہم ان کے گھبرائے کیوں کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں کیا کس بات کا ہم کو ڈر ہم جس کے سنا ہیں وہ بھی تو وہاں ہوں گے ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں کیا بے نبی کا سا محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان
قربان مگر اس احسان کے کہ احسان بھی کیا تو جتا Yeah.